السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین و سامعین، آج کی ویڈیو بہت اہم ہونے والی ہے۔ آج ہم آپ کے سامنے مولانا محمد سلمان صاحب بجنوری حفظہ اللہ تعالی استاذ حضرت دارالعلوم دیوبند کا تعارف نامہ پیش فرمائیں گے، ان کی زندگی کے بارے میں بتائیں گے۔ آپ سے درخواست ہے کہ مزید تازہ ترین اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے ابھی اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا۔ حضرت مولانا محمد سلمان صاحب بجنوری استاذ حدیث دارالعلوم دیوبند، ولادت 1969 عیسوی، فراغت 1988 عیسوی۔ ولادت و نسب، نام محمد سلمان، 14 اپریل 1969 میں قصبہ سہس پور ضلع بجنور یو پی میں پیدا ہوئے۔ والد کا نام حضرت مولانا سعید احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور دادا کا نام نور احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہے۔ آپ کے والد ماجد دارالعلوم دیوبند کے ممتاز فضلاء میں سے تھے اور شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد تھے۔ نہایت جدید الاستعداد، باصلاحیت، ورع و تقویٰ میں ممتاز اور پاک دل و پاک باز عالم دین تھے۔ قصبہ سہس پور کی جامع مسجد و عیدگاہ کے امام بھی تھے اور مدرسہ باب العلوم سہس پور کے صدر مدرس بھی۔ آپ نے قاعدہ بغدادی و نورانی ناظرہ و قرآن حفظ سے لے کر سال اول و دوم عربی تک کی مکمل تعلیم اپنے والد گرامی ہی سے حاصل کی۔ تعلیم و تربیت میں والد بزرگوار کے علاوہ آپ کی والدہ محترمہ کا بھی نہایت اہم کردار رہا۔ باری تعالیٰ نے فطری ذہانت و فطانت سے نوازا ہے اور ساتھ ہی والد بزرگوار کی خصوصی تعلیم و تربیت و نگرانی و توجہ حاصل رہی۔ اسی کا نتیجہ تھا کہ صرف 7 سال 3 ماہ کی عمر میں ہی آپ نے مکمل قرآن حفظ کر لیا تھا۔ اس کے بعد عربی تعلیم کا آغاز ہوا اور فارسی و عربی سال اول و دوم کی تمام نصابی کتب حضرت والد محترم سے ہی پڑھی۔ اس کے بعد والد محترم نے شوال سن 1401 ہجری میں دیار علم و معرفت گنگوہ کے مشہور و معروف ادارہ جامعہ اشرف العلوم رشیدی گنگوہ میں داخلہ کرا دیا، جہاں آپ کو انتہائی لائق و فائق و باصلاحیت اساتذہ کرام کی زیر نگرانی اپنی تعلیم مکمل کرانے کا موقع ملا۔ اپنی فطری ذہانت و ذکاوت، ٹھوس استعداد اور محنت و لگن کی بنا پر ہمیشہ اپنی جماعت میں سب سے ممتاز رہے اور تقریباً تمام ہی درجات کے جملہ امتحانات میں اول پوزیشن سے کامیابی حاصل کی اور ہمیشہ اپنے اساتذہ کرام کے منظور نظر رہے۔ بطور خاص جن اساتذہ کرام کی خصوصی شفقتیں و توجہات حاصل رہی ہیں، ان میں سے چند کے اسماء گرامی یہ ہیں: حضرت مولانا قاری شریف صاحب رحمۃ اللہ علیہ، بانی و سابق محتمم جامعہ اشرف العلوم گنگو، حضرت مولانا رئیس الدین بجنوری رحمۃ اللہ علیہ جو بعد میں مظاہر العلوم وقف کے شیخ الحدیث بھی رہے، حضرت مولانا وسیم احمد صاحب سنسارپوری رحمۃ اللہ علیہ جو جامعہ اشرف العلوم کے شیخ الحدیث تھے اور گزشتہ 3 سال قبل لاک ڈاؤن کے زمانے میں انتقال فرما گئے، حضرت مولانا انور صاحب گنگوہی حفظہ اللہ تعالی جو دارالعلوم رشیدیہ کے شیخ الحدیث ہیں اور کئی ایک قیمتی کتابوں کے مصنف ہیں، حضرت مولانا سلمان صاحب گنگوہی حفظہ اللہ جو جامعہ اشرف العلوم کے موقر استاذ حدیث، اور حضرت مفتی محمود حسن صاحب گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ و مجاز ہیں۔ آپ سال ششم سے فارغ ہوئے ہی تھے کہ 7 مئی 1985 عیسوی مطابق 16 شعبان سن 1405 ہجری کو آپ کے سر سے والد بزرگوار حضرت مولانا سعید احمد صاحب سہس پوری کا سایہ عاطفت اٹھ گیا۔ اسی سال آپ کے برادر کبیر جناب مولانا محمد سفیان غانم صاحب دامت برکاتہم دورہ حدیث شریف سے فارغ ہو چکے تھے۔ چنانچہ والد صاحب کے انتقال کے بعد اہل وطن کی خواہش و اصرار پر انہیں جامع مسجد و عیدگاہ سہس پور کا امام و خطیب مقرر کر دیا گیا اور انہوں نے ایک عرصے تک بحسن خوبی اس فریضے کو انجام دیا۔ حضرت مولانا سفیان غانم صاحب دامت برکاتہم بھی ایک وسیع المطالعہ، عمیق الفکر، جید الاستعداد اور بابصیرت عالم دین ہیں۔ وہ بھی زمانۂ طالب علمی سے ہمیشہ امتیازی نمبرات سے کامیاب ہوئے۔ جامعہ اشرف العلوم رشیدی گنگوہ کے موجودہ محتمم حضرت مولانا مفتی خالد سیف اللہ صاحب نقشبندی ان کے درسی ساتھیوں میں سے ہیں۔ والد محترم کی وفات کے بعد حضرت مولانا محمد سلمان صاحب بجنوری کے تعلیمی مراحل کی تکمیل برادر محترم ہی کی سرپرستی میں ہوئی۔ 1987 عیسوی شعبان سن 1407 ہجری میں اشرف العلوم سے دورہ حدیث شریف سے فراغت حاصل کی۔ گنگوہ میں تحصیل علم کے دوران آپ کو نبیرۂ حضرت گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا حکیم عبدالرشید محمود عرف حکیم میاں رحمۃ اللہ علیہ سے خصوصی تعلق اور ان کا بھرپور اعتماد حاصل رہا اور ان کی علمی مجالس کے حاضر باش رہے۔ حضرت حکیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ حکیم الامت حضرت تھانوی قدس الروحوں کے مجاز صحبت اور شیخ الاسلام حضرت مدنی قدس الروحوں کے تلمیذ رشید اور تربیت یافتہ تھے اور تصوف و حکمت شرعیہ اور علوم ولی اللہ نیز اکابر دیوبند کے فکر و منہاج اور علوم کے امین و شارع تھے۔
گنگوں سے فراغت کے بعد مادر علمی دارالعلوم دیوبند کا رخ کیا اور 1408 ہجری 1988 عیسوی میں دوبارہ یہاں سے دورہ حدیث شریف پڑھا اور امتیازی نمبرات سے کامیاب ہوئے۔ دارالعلوم میں آنے کے بعد سے آپ کی سرپرستی استاذ الاساتذہ حضرت مولانا ریاست علی صاحب بجنوری نور اللہ مرقدہ نے فرمائی، جو آپ کی اہلیہ کے سگے پھوپھا بھی تھے، اور تاحیات تمام علمی و عملی کاموں میں آپ کے سرپرست اور مربی رہے۔ دورہ حدیث شریف میں جن اساتذہ سے استفادہ کا موقع ملا ان میں سے چند کے اسماء معکوتب یہ ہیں: بخاری شریف اول حضرت مولانا نصیر احمد خان صاحب بلند شہری رحمۃ اللہ علیہ سے پڑھی، بخاری شریف ثانی حضرت مولانا عبدالحق صاحب اعظمی رحمۃ اللہ علیہ، مسلم شریف اول ابو داؤد ثانی موطا امام محمد حضرت مولانا نعمت اللہ صاحب اعظمی دامت برکاتہم سے، مسلم شریف ثانی حضرت مولانا محمد قمر الدین صاحب گورکھپوری دامت برکاتہم، ابو داؤد شریف اول موطا امام مالک حضرت مولانا محمد حسین صاحب بہاری رحمۃ اللہ علیہ، ترمذی شریف تہاوی شریف حضرت مولانا مفتی سید احمد صاحب پالنپوری رحمۃ اللہ علیہ، ترمذی شریف ثانی حضرت مولانا سجد ارشد مدنی صاحب دامت برکاتہم، ابن ماجہ شریف حضرت مولانا ریاست علی ظفر صاحب بجنوری رحمۃ اللہ علیہ، نسائی شریف حضرت مولانا زبیر احمد دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ، شمائل ترمذی حضرت مولانا عبدالخالق صاحب مدراسی دامت برکاتہم۔ دورہ حدیث شریف سے فراغت کے بعد شوال سن 1408 ہجری میں تکمیل ادب عربی میں داخل ہوئے اور استاذ الکل حضرت مولانا معراج الحق صاحب دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ، صدر المدرسین دارالعلوم دیوبند، معلم عبقری حضرت مولانا وحید الزما صاحب کیرانوی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا قاری محمد عثمان صاحب منصور پوری رحمۃ اللہ علیہ، اور ادیب العصر حضرت مولانا نور عالم خلیل امینی رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ سے قصب فیض حاصل کیا۔ تکمیل ادب میں ششماہی و سالانہ ہر دو امتحانات میں اول پوزیشن حاصل کی۔ اس کے بعد ذیقعدہ سن 1409 ہجری میں دارالعلوم میں معین مدرسی کے لیے آپ کا انتخاب ہو گیا۔ دارالعلوم دیوبند میں 2 سال معین مدرسی کی خدمت انجام دینے کے بعد آپ نے 1 سال یعنی شوال سن 1411 ہجری تا شعبان سن 1412 ہجری مدرسہ فیض ہدایت رحیمی رائے پور میں تدریسی خدمات انجام دی۔ پھر شعبان سن 1412 ہجری میں آپ کا تقرر مدرسہ شاہی مراد آباد میں ہو گیا، جہاں آپ نے 2 سال یعنی از شوال سن 1412 ہجری تا شعبان سن 1414 ہجری تدریسی فرائض انجام دیے۔ اس دوران بطور خاص تکمیل ادب کا شعبہ آپ سے متعلق رہا، آپ کی نگرانی و توجہ نے وہاں اس شعبے کو ایک نئی تازگی عطا کی، آپ ہی وہاں النادی الادبی کے مؤسس بھی ہیں۔ اس کے بعد شعبان سن 1414 ہجری مطابق 1994 عیسوی میں آپ کا باضابطہ طور پر مادر علمی دارالعلوم دیوبند میں تقرر عمل میں آیا، اور اس وقت سے تا حال آپ یہاں تدریسی خدمت انجام دے رہے ہیں۔ اس وقت درجہ علیا کے مؤقر استاذ ہیں، نیز دارالعلوم دیوبند سے شائع ہونے والا ماہنامہ دارالعلوم کے مدیر بھی ہیں، اور ابن ماجہ شریف، مشکات شریف، دیوان حماسہ اور سبائی معلقہ آپ کے زیر درس ہیں۔ آپ شیخ المشائخ حضرت مولانا پیر ذوالفقار احمد صاحب نقشبندی کے اجل خلفاء میں سے ہیں۔ ہندوستان کے مختلف علاقوں میں آپ کے منتسبین و اہل ادارت موجود ہیں۔ باری تعالیٰ ہر طرح کے شرور و فتن سے آپ کو محفوظ رکھے اور اپنا فضل کامل فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین و سامعین، آپ سے درخواست ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا، اس کے اندر ہم نے اکابر کا تعارف کا سلسلہ شروع کر دیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔